जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हर्बल नजफ़ पर आप सबको खुश आमदीद। आपका शुक्रिया, आपने वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला और इसी तरह मालूमात भी साथ साथ चलती रहती है। तो आज हम जिस चीज़ के बारे में बात करेंगे ये तकरीबन बकुन के नाम से मशहूर है, एक बूटी है और इसके फ़ायदे इस कदर कमाल के हैं कि क्या कहने। ये अल्लाह का ये भी एक तोहफ़ा है। मैं समझता हूँ कि ये एक मैं गिफ्ट ही कहना चाहिए। और दुखी इंसानियत के लिए जो मर्ज़ बिगड़ जाती हैं उनके लिए एक तो ये कमाल की चीज़ है। ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए कि जिनको फोड़े, फिंसियाँ, ख़ारिश, खून ख़राब हो जाता है और किसी भी चीज़ से ठीक नहीं होता। तो ये इंतहाई ज़बरदस्त है। बकुन मुख्तलिफ़ नामों से लोग याद करते हैं और जो गाँव में रहते हैं, जो देहात में रहते हैं, वो लोग तो इस बूटी की ख़ासियत और फ़ायदे को अच्छी तरह जानते हैं। इसके अंदर बहुत सारे कुश्ताजात बनते हैं, बहुत सारी इसकी मेडिसिन बनती है, अद्वियात बनती हैं और ख़ास तौर पर हमदर्द कंपनी जो है इसकी जो हबूब है, गोलियां वगैरह बनाती है, ख़ास तौर पर जो कि बवासीर के लिए है, बादी और खूनी दोनों के लिए। तो ये आज एक ऐसा वाक़या मैं आपको बताऊंगा कि जो मेरे सामने हुआ और ऐसा इस बूटी का कमाल था कि अल्लाह ने उस बंदे को शफ़ा अता कर दी। उसको मसला था जैसे मौके वाली जो बवासीर थी, बहुत इलाज करवाए उस बंदे ने और 3 दफ़ा ऑपरेशन भी करवाया। उसके बाद दोबारा फिर से हो गई और मैंने ख़ुद देखा कि उसके जो एक निज़ाम था, इस कदर खून बहता था कि अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह किसी को भी ऐसी मर्ज़ ना होने दे। तो वो बहुत ही परेशान था। तो अचानक एक दिन उनके डेरे पर गया तो देखा तो वो कहने लगा कि जी मैंने बहुत इलाज करवाए लेकिन इस मूज़ी मर्ज़ से मेरी जान नहीं छूटी। तो मैंने कहा कि जी आपने किसी से ये बूटी के बारे में आपने सुना हो? कहने लगा कि नहीं। तो मैंने उसको इस बूटी के बारे में बताया और उसी के खेतों में खड़ी थी। तो मैंने दिखाने के बाद उन्हें कहा कि आपने सुबह इसको सिर्फ़ और सिर्फ़ 1 गिलास पानी निकालें और इसमें चंद काली मिर्चें डालकर आपने पीना है। तो अल्लाह का करम ऐसा हुआ कि उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ़ 5 दिन पिए और खून आना बंद हो गया और तकरीबन उन्होंने 40 दिन तक इस्तेमाल किया और उसके बाद उन्होंने 1 हफ़्ता छोड़ दिया और फिर 40 दिन इस्तेमाल कर लिया और आज भी वो बंदा हयात है। और उस बंदे का कहना है कि जी अल्लाह का ऐसा फ़ज़ल है मुझ पर कि दोबारा बिल्कुल वो मर्ज़ नहीं हो। हत्ता कि वो एक अमीर तरीन आदमी था। उन्होंने बहुत इलाज करवाए और बहुत महंगे हॉस्पिटलों में वो दाखिल रहा, लेकिन शफ़ा अल्लाह ताला ने उसको इस जो बूटी के अंदर थी, इस जड़ी बूटी के अंदर थी, वो दी। तो एक ये इस बूटी के हवाले से एक वाक़या है। बहरहाल ये बेशुमार अगर देखा जाए तो बेशुमार वाक़यात से भरी पड़ी है इन जड़ी बूटियों की ज़िंदगी और मुख्तलिफ़ जो अमराज़ के हवाले से। हर बंदा अपने लिहाज से बेहतर काम करने की कोशिश करता है। तो ये ख़ास तौर पर खून जो बच्चों को फोड़े फिंसियाँ निकल आते हैं, उनको अगर इसके ड्रॉप पानी निकाल कर थोड़ा-थोड़ा 2-2 कतरे दिए जाएँ तो इससे भी वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो ये ख़ास तौर पर जो बवासीर है उसका नुस्ख़ा सुन लें कि आपने बवासीर के लिए जब आपने तैयार करनी है तो इसका आपने इस बूटी का जो वज़न है वो आपने लेना 200 ग्राम और इसी तरह काली मिर्च का जो वज़न है आपने लेना है सिर्फ़ 10 ग्राम। इन दोनों को आपने बारीक क्रश कर लेना, बारीक पाउडर कर लेना। पाउडर तो नहीं होगी क्योंकि इसमें पानी है, तो ताज़ा लें तो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आपने बिल्कुल बारीक पाउडर कर लेना। करने के बाद आपने छोटी-छोटी गोलियाँ जो हैं वो आपने बना लेनी है और सुबह शाम 2-2 गोली इस्तेमाल करें। तो इससे क्या होता है कि खून भी साफ़ हो जाता है, फोड़े फिंसियाँ भी ठीक हो जाती हैं
اور بواسیر بھی ایک پھوڑا ہوتا ہے، اور یہ پھوڑا جو ہوتا ہے جب بڑھ جاتا ہے اور اس کی رگیں پھول جاتی ہیں۔ دیکھیں آپ لوگ جب مریض کو کہتے ہیں کہ جی آپ نے مرچ نہیں کھانی، مرچ جو ہوتی ہے وہ خون میں تیزی پیدا کرتی ہے، نمک خون میں تیزی پیدا کرتا ہے، اور اسی طرح جب خون تیزی سے دوڑتا ہے تو جس جگہ پر پھوڑے ہوتے ہیں، پھنسیاں ہوتی ہیں، آپ دیکھیں گے کہ وہاں سے خون رسنا شروع ہو جائے گا یا اس میں درد شروع ہو جائے گا۔ تو یہی وجہ ہوتی ہے کہ منع کیا جاتا ہے کہ آپ لوگ تیز مرچ مسالے والی چیزوں سے پرہیز کریں، اور اس کا باعث قبض کا جو یعنی کہ بواسیر کا جو باعث ہے وہ قبض ہے۔ قبض کو نہ ہونے دیں، اور اس سے بھی قبض ختم ہو جاتی ہے۔ تو آپ پانی نکال کر استعمال کر لیں یا آپ اس طرح ہی استعمال کر لیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ تو اس کے فائدے بہت سارے ہیں، اور بہت ساری جس طرح کہ خون مصفحہ پر استعمال کیا جا سکتا ہے، اور خاص طور پر اس کا جو عرق ہے، عرق اگر نکال کر استعمال میں لایا جائے تو آپ لمبے عرصے تک اسے سنبھال سکتے ہیں، اور یہ ہر جگہ پر مل جاتی ہے۔ ایک ننھا سا پودا ہے اور کمال کا رزلٹ ہے، یقین کریں آپ جب اس کو آزمائیں گے تو آپ ہمیشہ اسے ختم نہیں ہونے دیں گے، اور ہمیشہ اپنے پاس اس کا کچھ نہ کچھ جز لازمہ رکھیں گے۔ تو اللہ نے ہمارے اوپر بہت ساری مہربانیاں کی ہوئی ہیں، اور ایک واقعہ تو میری اپنی زندگی میں ہے جو میں نے پہلے آپ کو سنا دیا۔ تو آپ اسے بنا کر ضرور استعمال کریں، اور اس کی بہت ساری چیزیں بن سکتی ہیں۔ اس کا پاؤڈر بن کر بنایا جا سکتا ہے، اور اس کے اندر آپ شہد ملا کر اس کی گولیاں بنا سکتے ہیں، اس کی معجون بنا سکتے ہیں، اور اسی طرح عرق اس کا نکالا جا سکتا ہے، اسے محفوظ کیا جا سکتا ہے، اور اسی طرح اس کے خمیرہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیشہ ہمارے لیے فائدہ مند رہتی ہیں۔ تو آج کل کا جو ایک موسم کا جو حالات ہے، اس میں تو پھوڑے پھنسیاں، خارش، ددر چنبل، یہ وہ تو چلتی رہتی ہیں، تو آپ کی یہ چیز جو ہے وہ کبھی بھی خراب نہیں ہو سکتی۔ تو یہ تازہ لیں گے تو اور اچھا رزلٹ ہے۔ تو یہ 2 سے 4 مہینے تک آپ استعمال کریں، اگر بک جاتی تو ٹھیک ہے، نہیں تو نہیں لیں، اور اس کا جو رزلٹ ہے وہ 2 3 مہینے تک بہترین ہوتا ہے۔ تو جب آپ بازار سے لیں گے، اس کے پھل لیں گے، اس کے جو پھول ہوتے ہیں، تو اکثر آپ دیکھیں گے وہاں پر اس کو کیڑی لگی ہوئی ہوتی ہے، لیکن وہ کسی کام کا نہیں رہتا۔ تو آپ اسے خود لائیں، خود تیار کریں، اور اپنے مریضوں کو دیں اور لوگوں کو بتائیں۔ اور دیہات میں اکثر آج بھی لوگ جو ہیں اس کو جانتے ہیں، اور ایک بندہ تھا، اس کی جو بھینس تھی ایک، اس کو مسئلہ بن گیا، اس کے سارے جسم کے اوپر نا چیچڑ وغیرہ لگ گئے، اور اسی طرح مختلف چیزیں ہوں گی۔ تو وہ بندے نے بھی کم از کم اس کی 8 سے 10 بوتلیں جو پانی نکال کر روز وہ دیتا تھا، تو اس سے یہ ہوا کہ وہ بالکل ختم ہوگا، اور جو پیٹ کے اندر کیڑے تھے وہ بھی مر گئے، لیکن وہ چیچڑ بالکل بریک تھے اور کسی سپرے سے نہیں جا رہے تھے۔ تو اس کو بتایا، اس نے بھی یہ ایک عمل کیا، اور اس سے بھی وہ ٹھیک ہو گئے۔ تو بھائی یہ تو ایک ایسا بہترین چیز ہے، آپ اسے بنائیں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ دعا میں یاد رکھیں گے۔ اور انڈیا میں، پاکستان میں اور مختلف ممالک میں اس کو دیکھا گیا اور جانا گیا، اور اس کے اوپر بہت ساری ریسرچ ہو رہی ہے، اور یہ مزال ایک کمال کی یہ بھی چیز ہے اس کے اندر کہ یہ کڑوی بھی نہیں ہوتی، اور عام آسانی سے بچے، بزرگ، ہر بندہ استعمال کر سکتا ہے۔ تو امید ہے کہ دوستوں کو آج کی معلومات ضرور پسند آئی ہوگی، اور دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب، شیئر لازماً کیا کریں، اور اس کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ایک ایسی ویڈیو میں ڈالنے والا ہوں کہ جو بہت ہی زبردست ہے، اور آپ سب کی وہ ضرورت ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے ضرور بات کریں گے، اور سب کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ اس کا۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ حکیم شوقت علی نجف۔ السلام علیکم۔ ہاں، ایک بات رہ گئی تھی کہ وہ جو جس کی بھینس تھی، اس بندے نے ایک ایک بوتل روز دی تھی۔ پھر سے کہیں گے کہ یار وہ پوری بات نہیں آپ نے بتائی۔ ایک ایک بوتل روز دیتے تھے، کالی مرچ ڈال کے۔ اللہ حافظ۔